بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذی الحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد بال اور ناخن نہ کاٹنے کی جو حدیث ہے، اس تعلق سے بہت ساری غلط باتیں لوگوں میں مشہور ہیں، رائج ہیں. انہی تمام غلط فہمیوں کو اس کلپ میں دور کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی جو غلط فہمی یہ پھیلائی جاتی ہے کہ جس شخص کو قربانی کرنی ہے، اگر اس شخص نے ذی الحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد اپنے بال کاٹ لیے بھول سے یا جان بوجھ کر، یا اپنے ناخن تراش لیے بھول کر یا جان بوجھ کر، تو لوگ اس کو طعنے دیتے ہیں، لوگ اس کو کہتے ہیں کہ اب تمہاری قربانی نہیں ہوگی، اب تمہاری قربانی کا ثواب نہیں ملے گا. ایسا ہرگز نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہو تو وہ ذی الحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد اپنے بال اور ناخن کو نہ کاٹے اس وقت تک جب تک کہ اس کی قربانی نہ ہو جائے. یعنی ایک شخص ہے، اس نے قربانی کا ارادہ کیا اور 10 ذی الحجہ کو اس نے اپنی قربانی کر لی، تو اب اس کے بعد وہ اپنے بال اور ناخن کاٹ سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی حرج نہیں. یا جس نے 11 ذی الحجہ کو قربانی کی، تو اب 11 ذی الحجہ کو قربانی کرنے کے بعد اب وہ اپنے بال اور ناخن کاٹ سکتا ہے، کوئی حرج نہیں. لیکن یہ کرنا مستحب ہے، ہمارے ثواب کو بڑھا دیتا ہے. لہذا اگر کسی شخص نے جان بوجھ کر یا بھولے سے ذی الحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد اپنے بال یا ناخن کاٹ لیے، تو اس کے قربانی کے ثواب میں کسی طرح کا کوئی نقص نہیں ہوگا، کسی طرح کی کوئی کمی نہیں آئے گی. ایسا نہیں ہے بالکل کہ اس کی قربانی ادا نہیں ہوگی یا اس کا ثواب کم ہو جائے گا. ہاں، ذی الحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد اگر اس شخص نے اپنے بال اور ناخن وغیرہ نہ کاٹے تو اس کی قربانی کا ثواب دوبالا ہو جائے گا، ایک مستحب پر عمل ہو جائے گا، جو کہ بہت اچھی بات ہے. اور جو لوگ قربانی نہیں کرنے والے ہیں، جو صاحب نصاب نہیں ہیں، یا جس کو اللہ رب العزت نے اتنی وسعت نہیں دی ہے کہ وہ قربانی کر سکے، ان کو بھی چاہیے کہ ذی الحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد اپنے بال اور ناخن کو نہ کاٹیں، تاکہ وہ بھی کم سے کم اس ثواب میں برابر کے شریک رہیں. دوسرا مسئلہ اس تعلق سے یہ یاد رکھیے کہ زیر ناف کے بال کی جو مدت ہے وہ 40 ایام ہیں. 40 دن سے ایک دن بھی زیادہ اگر ہوگا تو وہ حرام ہیں اور وہ شخص گنہگار ہوگا. لہذا اگر کسی شخص نے اپنے زیر ناف کے بال نہیں مونڈے ہیں، زیر ناف کے بال نہیں کاٹے ہیں، اور وہ 10 ذی الحجہ آ گیا، اب اس کو قربانی بھی کرنی ہے، اور وہ یہ سوچے کہ ذی الحجہ کا چاند نظر آ گیا ہے، اب میں کیسے اپنے بال کاٹوں قربانی سے پہلے، ایسا کرنا ہرگز درست نہیں ہے. بلکہ اس کو اپنے بال کو ضرور تراشنا چاہیے، ورنہ وہ شخص گنہگار ہوگا. لیے زیر ناف کے بال کاٹنے میں احتیاط کریں، 40 دن سے زائد بالکل بھی نہ ہو، چاہے وہ کوئی بھی وقت کوئی بھی لمحہ ہو، 40 دن سے پہلے پہلے آپ کو ہر حال میں اپنے زیر ناف کے بال ختم کرنے ہیں، زیر ناف کے بال کو مونڈ لینا ہے. امید ہے کہ اس تعلق سے جو غلط فہمی تھی وہ دور ہو گئی ہوگی. اور بھی اگر کوئی سوال قربانی کے تعلق سے آپ کا ہے تو نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. مجھے اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں. اس کلپ کو اپنے دوست احباب ایسے اقربا رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.